ایک آپ پہلے بھی ایک دفعہ آئے تھے مناظرے کے لیے پروفیسر کے ساتھ گالی دے کے کاٹ کے چلے گئے تھے, اس دفعہ تو گالی دے کے کاٹ کے تو نہیں جائیں گے نا؟ جی نہیں نہیں, اللہ معاف چلے. اوکے تھینک یو سر. السلام علیکم, کیا حال چال ہے احمد صاحب؟ وعلیکم السلام. تھی ٹھیک ہو؟ طبیعت صحیح ہے تاڑی؟ حسن بھائی کیسے ہیں آپ؟ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے, آپ سنا خیریت سے ہیں آپ؟ سردیاں نال جی اللہ کا کرم ہے. کیدی طبیعت ہے تاڑی؟ ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. اچھا ابھی دوستی ہے انجینئر صاحب سے, ابھی ناراضگی ہے آپ کی؟ نہیں نہیں, انجینئر صاحب سے ماشاء اللہ اتحاد زمین کے تقاضے پر ملاقات عنقریب ہوگی کہ اتحاد پر دوستی ہو گئی. آپ کبھی ان سے لڑائی ہوتی ہے کبھی دوستی ہوتی ہے, تو صحیح ہے انشاءاللہ تعالی سب بھائیوں سے جتنے بھی دوست ہیں مسلمان بھائی ہیں انشاءاللہ اتحاد کے موضوع پر ملاقاتیں ہوں گی, اور بس اللہ تعالی استقامت دے. اصل میں آپ کا جو تھا آپ کے ساتھ نا آج ڈیبیٹ کرنی تھی حسن بھائی, اگر آپ اجازت دیں تو. بسم اللہ, کیا ڈیبیٹ کرنا ہے؟ اصل میں یہ تھا کہ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ واہل بیتہ اجمعین, انما یرید اللہ لیذہب عنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. حسن بھائی آپ سے ڈیبیٹ اصولی طور پر کرنی ہے, اور کچھ سوالات ہیں کاؤنٹر کوشچنز ہیں, تو میں کیونکہ کافی عوام جو ہے پاکستان میں سنی, میں نے ان کو بتایا کہ میری آج حسن علی یاری صاحب سے ڈیبیٹ ہے, تو وہ کافی بڑے کانشیس سے کہ یہ ہم دیکھیں گے ہونی چاہیے, اس نسبت سے آپ کے پاس آیا ہوں کہ آپ کا یہ عقیدہ ہے آپ کا اعتقاد ہے کہ یا علی علیہ السلام مدد پر, تو اس پر مجھے تحفظات ہیں, بلکہ مجھے نہیں ہر ان بھائی کو تحفظات ہیں جو قرآن سیدیس کی بات کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ قرآن کو فائنل اتھارٹی بناؤ صحیح حدیث کو بناؤ, تو اس نسبت سے میں نے بس یہ سوال کرنا تھا کہ یا علی علیہ السلام مدد یہ جو آپ کہتے ہیں اس پر مجھے قرآن پاک سے کوئی ریفرنس چاہیے, یہ آپ کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ تو معاذ اللہ شرک ہے, شرک کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں ان الشرک لظلم عظیم, اور اگر وسیلہ آپ لیتے ہو تو اس پر بھی قرآن کا ریفرنس چاہیے, تو مجھے پلیز اس پر یہ بتا دیں, کیونکہ ایک آخری بات یہ کہوں گا کہ اللہ فرماتے ہیں ایاک نعبد وایاک نستعین, اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے مدد چاہتے ہیں, مدد صرف اللہ سے, فرشتوں سے بھی مدد نہیں, انبیاء مرسلین سے بھی مدد نہیں, مدد صرف اللہ سے ہے, تو اس پر آپ قرآن کی آیت پڑھ دیں, تو یہ میں آپ کا بڑا شکر گزار ہوں تاکہ ہماری بھی اصلاح ہو جائے عوام الناس کی بھی اصلاح ہو جائے, جزاک اللہ خیر. جی سر تھینک یو. دیکھیں آپ پہلے بھی ایک دفعہ آئے تھے مناظرے کے لیے پروفیسر کے ساتھ گالی دے کے کاٹ کے چلے گئے تھے, اس دفعہ تو گالی دے کے کاٹ کے تو نہیں جائیں گے نا؟ جی نہیں نہیں نہیں, اللہ معاف کرے, اللہ چلے. اوکے تھینک یو سر. بات یہ ہے کہ کہنا یا علی مدد پر قرآن سے دلیل دے دو. پہلی بات یہ ہے, دیکھیں بھائی قرآن سے دلیل مطالبہ کرنے کا حق اس شخص کو حاصل ہے جس کے نزدیک قرآن کامل ہے. آپ کے مذہب میں آپ کے مکتب میں ہم نے بار بار عرض کیا ہے کہ آپ کے علماء آ جائیں ایک دلیل لے کے آئیں کہ آپ کے مذہب میں قرآن کامل, دلیل کچھ بھی نہیں سوائے ادعا کو, ادعا کو تکرار کرنے سے. دیکھیں مثلا انڈیا ادعا کرتا ہے کشمیر ہمارا ہے, صرف ادعا کرنے سے وہ کشمیر ان کا نہیں بنتا, ٹھیک ہے نا؟ انڈیا ہندوستان کو چاہیے کیسے دلیل لے کے آئے جو سب دنیا کو قابل قبول ہو, کشمیر کے عوام کو بھی قبول ہو کہ کشمیر جو ہے ہندوستان کا حصہ ہے. اگر صرف آپ ادعا تکرار کریں کشمیر میرا ہے کشمیر میرا ہے, کشمیر اٹوٹ انگ ہے ہندوستان کا, اس سے وہ کچھ بھی نہیں بنتا, ٹھیک ہے نا؟ تنازع ختم نہیں ہوتا. جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے ہم تو ہمارا تو عقیدہ ہے کہ قرآن کامل ہے, تو وہ دلیل لے کے آؤ جس کی روح سے تم قرآن کو کامل کہتے ہو. جب تمہارا عقیدہ ہے کہ قرآن سات حروف پہ نازل ہوئی ہے اور ایک حرف کا دوسرے حرف کے ساتھ, اس کا اختلاف الفاظ پر ہے, الفاظ پر, اور اس میں سے چھ حرف انا للہ وانا الیہ راجعون ہو گیا, اور ایک حرف جو بچا ہے اس میں سے بھی بہت بڑا حصہ ضائع ہو چکا ہے, جو سات میں سے چھ ضائع ہو جائے, ٹھیک ہے نا, یہ تقریباً 87% بنتے ہیں, 87% چلا گیا انا للہ وانا الیہ راجعون, 13% جو بچ گیا, 13% میں سے بھی بہت حصہ چلا گیا, تو کتنا بچ گیا پھر؟ تو بہت کم قرآن بچا. اور یہ جو میں عرض کر رہا ہوں یہ آپ کے متفق علیہ متواتر روایات میں موجود, نہیں یہ کہ شاذ روایات ضعیف روایات, حروف سبعہ کے روایات آپ کے کتب میں متواتر ہیں. لہذا آپ لوگوں کو بھائی صاحب
جو قرآن فلان چیز مجھے قرآن سے دیکھا ہو پہلے تم کامل قرآن لے کے آؤ. اگر آپ کہتے ہو کہ نہیں جو کہتے ہیں کہ قرآن عقیدہ یہ قرآن ناقص ہے وہ کافر ہے تو پھر آ جاؤ پھر ماشاءاللہ پھر سنبھال لو کہ صحابہ کرام بخاری مسلم یہ احمد بن حنبل یہ سب کافر بن جاتے ہیں تو پھر تمہارا اپنا اپنی کوئی حیثیت نہیں رہتی. یہ بات دوسری. نمبر ٹو. نمبر تھری میرے عزیز میرے بھائی ایاک نعبد و ایاک نستعین کے متعلق آپ بہتر ہیں کہ اس میں آپ کو اگر عربی آتی ہے آپ نے اگر نحو پڑھا ہے تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے اس میں لفظ صرف نہیں ہے اس میں لفظ صرف ہے ہی نہیں ایاک نعبد و ایاک لفظ صرف اس میں دکھاؤ لفظ ہی کہ ہم صرف تیری ہی تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں وہ لفظ ہی مجھے دکھاؤ اور اگر صرف اللہ ہی سے مدد مانگنا ہے غیر اللہ سے مدد نہیں مانگ سکتے اور یہ شرک ہے پر شرک ہر جگہ شرک ہے جس طرح غیر صرف اللہ کی عبادت کرتے ہیں غیر اللہ کی اگر ہم عبادت کریں ایاک نعبد و ایاک نستعین غیر اللہ کی اگر ہم عبادت کریں چاہے وہ سامنے ہے چاہے پیچھے ہے چاہے آگے ہے چاہے زندہ ہے چاہے مردہ ہے ٹھیک ہے نا ابھی ایک بندر ہے میں بندر کا پوجا کروں میں کافر عبادت کروں کافر ایک فرشتہ ہے میں فرشتے کو اللہ مانوں عبادت کروں سجدہ کروں میں کافر فرشتہ حالانکہ مجھے نظر نہیں آ رہا ٹھیک ہے نا یا کوئی بھی چیز آپ عبادت کریں وہ فرق نہیں پڑتا آگے ظاہر ہو یا باطن ہو اگر ایاک نعبد و ایاک نستعین کا مطلب لفظ ہی اس میں ہے جو نہیں ہے کوئی ہم چیلنج کرتے ہیں بھائی کوئی دکھا دے لفظ ہی اس میں یا ترکیب سے لکھا دے کہ اس میں لفظ ہی ہے تو ہم مان جائیں کچھ بھی نہیں میرا تقریر ہے اسی موضوع پر ایاک نعبد و ایاک نستعین کے موضوع پر آپ دیکھ لیں اس میں دیکھ لیں آپ پر جب انجینئر صاحب سے ملاقات ہو تو ان سے پوچھ لیں کہ آپ کے پاس کیا رد ہے ایاک نعبد جو اللہ یاری کی تقریر ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین میں اس کا کیا رد ہے اس کے پاس کوئی نہ اس کے باپ اس کے پاس ہوگا نہ اس کے اساتید کے پاس نہ کسی بھی عالم کے پاس اس کا رد ہوگا تو یہ بات ہے تو اگر یہ شرک ہے یا کہ نعبد و یا کہ نسیم مان لیں چلیں کہ غیر اللہ سے مدد لینا شرک ہے پر تو ہر جگہ شرک ہے نا بھائی اور ہر جگہ شرک ہے ہر جگہ شرک ہے جیسے آپ غیر اللہ کی جس جگہ وہ زندہ ہے مردہ فرق نہیں کرتا غیر اللہ کی عبادت کریں کفر ہے اور پھر ہر جگہ یہ شرک ہے پھر آپ زندگی کیسے کریں گے دنیا میں پھر انبیاء علیہ السلام نے جو لوگوں سے استمداد کیا اس کا کیا جواب دیں گے جہاں پھر آپ کہتے ہیں کہ یہ شرک ہے بھائی پہلے شرک ہونا دیکھیں اصل اشیاء میں اباحہ کی ہے آپ پہلے ثابت کر رہے ہیں کہ یہ مکروہ ہے ہم آپ دلیل لے کے آئے ہیں کہ استمداد استغاثہ غیر اللہ سے حرمت تو چھوڑ ہے شرک تو دور کی بات ہے آپ کوئی دلیل لے کے آئے کہ یہ مکروہ ہے غیر اللہ سے کوئی دلیل لے کے آئے ہم مان لیں گے بھائی ماں آپ سب ہاتھ اٹھا دیں گے باتوں سے اس پہ کوئی دلیل آپ غیر اللہ سے اللہ کے علاوہ کسی اور سے مدد لینا شرک نہیں ہے یہ تو دور کی بات حرام بھی نہیں ہے یہ تو مکہ اس کے کراہت میں بھی کوئی دلیل نہیں تو ختم بات جب ایک چیز کی حرمت پہ دلیل نہیں ہے اس کی کراہت میں بھی دلیل نہیں ہے شرک آپ کہہ رہے ہیں شرک ہے نا وہ کہاں پہ شرک ہے وہ آپ وہابیوں والی تراجم لے کے آئے قرآن کے کہ غیر اللہ کو پکارو وہ ترجمہ ہی غلط ہے اس کا ترجمہ وہ نہیں بنتا اگر آپ کو شک ہے تو میرا یہاں پہ گفتگو ہوئی ہے علامہ خلیل احمد جو اٹک کے بڑے عالم ہیں ان سے وہ بہت صاحب مطالعہ عالم تھے اسی موضوع پر دو تین گھنٹے کی چار گھنٹے کی گفتگو ہوئی ہے اس سے اتنے آیات لے کے آئے ہر آیت کا میں نے جواب دیا تو یہ جو ہے یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے عالم اسلام میں ابن تیمیہ کے آیات کی غلط تفسیر کی وجہ سے پھیل گیا کہ غیر اللہ کو پکاریں گے تو یہ شرک ہوگا یہ پاکستان میں بھی بہت پھیل گئی ہے آپ سب کو پتہ ہے مسلمانوں کے اکثر فرقے یا علی مدد کہنے یا رسول اللہ کہنے کے قائل بریلوی حضرات یا اکثریت پاکستان ہندوستان بنگال کے یہ سب قائل اور صرف وہابی حضرات یہ لوگ جو ہے اس کو شرک سمجھتے ہیں تو پہلے شرک ہونا ثابت کر دیں پھر کہتے ہیں کہ آپ کیوں کہتے ہیں میں عرض کروں آپ نے یہ کہا ہے اس کو آپ شرک ثابت کر دیں کہ مکروہ ثابت کر دیں بھائی میں تو کہوں گا یہ حرام ہے یا علی علیہ السلام مدد کہنا اور آپ نے یہ بات کی کہ نستعین کا معنی کہاں ہے کہ مدد مانگنا ارے بھائی حسن بھائی آپ اللہ سے ڈریں میں آپ کو آپ کی علماء سے بتا سکتا ہوں کہ آپ کی علماء کہتے ہیں کہ یا علی علیہ السلام مدد کہنا یہ حرام ہے مگر آپ کے علماء میرے لیے حجت نہیں ہیں اور نہ ہی میرے علماء میں تو دیوبندی بریلوی شیعہ اہل حدیث نہیں ہوں میں تو میرے بھائی قرآن و صحیح حدیث کا قائل ہوں اور بہت افسوس کے بعد یہ بات کرنی ہے کہ آپ نے مجھے ریفرنس نہیں دیا قرآن سے غیر اللہ سے جو مدد مانگتے ہیں خالق و مخلوق کا حسن بھائی خالق اللہ ہے اور مخلوق مولا علی ہیں خالق اللہ ہے اور انبیاء مرسلین مخلوق ہیں مگر مخلوق میں اعلیٰ مخلوق ہیں جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہمارے آخری رسول ہیں نبی ہیں مگر ہم ان سے مدد نہیں مانگتے ہیں ہاں انہوں نے تعلیم دی ہے کہ اللہ سے مدد مانگو اللہ ہی اور اللہ توحید بھری پڑی ہے قرآن بھرا پڑا ہے میں اس لیے تو یہ شعر پڑھتا ہوں تکری تروش منصورینو ہوں ٹھپ رک کنز کدورینو حدین سمجھ ہدایا دین اس کا فائے در پرز شکایا جو آپ نے حسن کے مدد تو
مانگی جا سکتی ایک دوسرے سے، شرک نہیں، یہ وتعاونوا علی البر والتقوى ہے، نیکی کے کاموں میں آپس میں تعاون کرو. جو دنیا سے چلا گیا، جو بزرگ چلے گئے، جو انبیاء مرسلین چلے گئے، اپنی قبور میں حیات ہیں، لیکن ہم ان سے بھی مدد نہیں مانگ سکتے ہیں. مولا علی علیہ السلام، اللهم صل على محمد وآل محمد واجل فرجهم، ہمارے سروں کے تاج ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے، من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ، جس کا میں مولا اس کا علی مولا. اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے، علی سے محبت نہیں کرے گا مگر مؤمن، علی سے بغض رکھے گا مگر منافق. ہمارے اس حدیث پر ایمان اعتقاد ہے، مگر ہم مدد علی سے نہیں مانگ سکتے ہیں. علی خود محتاج ہیں اللہ جل جلالہ. دلیل دے دو نا، کیوں نہیں مانگ سکتے، دلیل دے دیں. حسن بھائی، میں حسن بھائی بات پوری کرنے دیں نا پلیز. تو میں یہ کہوں گا کہ آپ نے دعویٰ آپ کا ہے حسن بھائی، دعویٰ میرا نہیں ہے، دعویٰ آپ کا ہے، دلیل آپ نے دینی ہے پھر میں توڑوں گا. آپ نے ابھی تک دعوے پر دلیل ہی نہیں دی ہے. قرآن سے دلیل پڑھیں، آیت پڑھیں. یا علی علیہ السلام، اللہ نے فرمایا کہ علی سے مدد مانگنا جائز ہے. قرآن کی آیت پڑھیں، آپ کو پوری دنیا سن رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالی میرا ایمان ہے جب آپ دلیل دیں گے یا علی علیہ السلام کے، اللہ فرما رہا ہے کہ علی سے مدد مانگو، پھر آپ نے بھی یہاں بھی جھوٹ بولا. ویری سوری، کیونکہ آپ مناظرہ ہو رہا ہے نا جی، تو مناظرے میں ایسی لینگویج سوائے مس بہیو کے. یہ بات تو میں کہوں گا کہ آپ نے یہاں جھوٹ بولے کہ سپارے جو کھائے گئے ہیں ختم ہو گئے، ایسے نہیں ہیں. آپ کے اپنے علماء اس بات کو مانتے ہیں، مگر آپ نہ مانیں کیونکہ آپ کے لیے حجت آپ کے علماء شاید نہ ہوں. اگر آپ نے ابھی تک سٹل دلیل نہیں دی، کیونکہ دعویٰ آپ کا ہے، جب دلیل دیں گے تو میں پھر کاٹوں گا نا میرے بھائی. حسن بھائی بول وہی جو حق ہے، قائم قیامت تک ہے. آپ پلیز آپ نے ریفرنس دینا ہے. جزاک اللہ خیر، میری بات ختم ہے، آپ اس کا جواب دیں، ریفرنس دیں عوام کے سامنے، تاکہ سنی عوام دیکھ لے اور پوری دنیا کے لوگ دیکھ لیں کہ حسن بھائی نے ریفرنس نہیں دیا، حسن اللہ یاری صاحب نے آج ریفرنس نہیں دیا. یا علی علیہ السلام کی عقیدے پر انہوں نے آیت نہیں پڑھی، اور آپ نے کہا نا آپ بتا دیں کہ قرآن کافی ہے. بھائی قرآن کتاب اللہ ہے، کلام اللہ ہے، پہلے قرآن، پہلے قرآن تو پھر حدیثیں. مگر حدیثیں ہمارے میں بھی جس میں کنفلکٹ پایا جاتا ہے، آپ میں بھی تضاد پایا جاتا ہے. آپ ہماری حدیثوں کو نہیں مانتے، نہ ہی ہمارے سنی آپ کی حدیثوں کو مانتے، مگر میں دونوں کو مانتا ہوں اللہ کے فضل سے. جو قرآن سے دلیل چاہیے، آیت چاہیے کہ اللہ کے نبی نے فرما، اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود فرماتا ہو کہ مولا علی سے مدد مانگو، اس پر آپ نے ابھی آیت پڑھنی ہے. اگر آپ نے آیت نہ پڑھی تو دا ڈیمیج ہیز بن ڈن ہو جائے گا. حسن بھائی یہ میری بات ختم ہوتی ہے، آپ پلیز بات کریں. جزاک اللہ. میرے محترم ناظرین، لگتا ہے ان بھائی صاحب کو یہ بات نہیں سمجھ آئی، تو میں دوبارہ ان کو تکرار کرتا ہوں، ان کو بتاتا ہوں کہ میں نے ان کی خدمت میں عرض کیا ہے. بھائی کہ آپ کہتے ہیں کہ غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہے، میں نے آپ کی خدمت میں واضح الفاظ میں ایک دو تین دفعہ کہہ دیا کہ بھائی شرک تو دور کی بات ہے، حرمت بھی دور کی بات ہے، آپ اس کی کراہت میں کوئی دلیل لے کر، یہ مکروہ ہے. آپ نے صرف اپنے ادعا کا اقرار، کم نہیں مانگتے ہم نہیں مانگتے. میں نے آپ کی گفتگو کے دوران بھی بول دیا کہ دلیل دے دو کہ کیوں نہیں مانگتے، دلیل دے دو کہ کیوں نہیں مانگتے. آپ کراہت پہ دلیل نہیں لا سکتے. بھائی میں پشتو زبان میں بات کر رہا ہوں، اردو واضح الفاظ میں، کہ آپ کراہت پہ دلیل لائیں ہم چھوڑ دیں گے. بھائی شرک تو دور کی بات ہے، پہلے اپنا ادعا تو ثابت کرو نا. اس طرح تو نہیں کہ آپ کا ادعا نہیں ہے. بھائی آپ کا ادعا ہے، آپ کا ادعا یہ ہے کہ غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہے. بھائی دلیل آپ کہتے ہیں، آپ کو دلیل، آپ ریفرنس دے دیں. آپ کیا آپ آسمان سے ہیں؟ آپ کوئی فرشتہ ہیں؟ آپ جبرائیل ہیں؟ کہ آپ کو ریفرنس کی ضرورت نہیں ہے، مجھے ریفرنس کی ضرورت ہے. سب سے پہلے آپ نے یہاں پہ گفتگو کا آغاز کیا، آپ نے آپ کا گفتگو کا آغاز یہی تھا اس جملے سے کہ غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہے. ہمیں آپ سے ریفرنس مانگنے کی ضرورت حاجت نہیں ہے. آپ کون ہے بھائی؟ یہ کوئی نبی ہیں، یہ کوئی ملاک ہیں، یہ کوئی جبرائیل ہے کہ ان کو بھائی ان کی بات ہمارے لیے حجت ہے؟ کیوں نہیں ثابت؟ ان کی کراہت میں کوئی دلیل لے کے آؤ نا، کوئی قرآن کی آیت لے کے آؤ، کوئی حدیث لے کے آؤ کہ یہ مکروہ ہے غیر اللہ سے مدد لینا، شرک تو دور کی بات ہے. پھر کہہ سکتے ہو، دیکھو ایک دفعہ تم ثابت کرو گے نا کہ مکروہ ہے، پھر ہم سے کہہ سکتے ہو کہ کیوں ایک مکروہ چیز کو بجا لاتے ہو. تم ایک دفعہ ثابت کرو کہ یہ حرام ہے، پھر کہہ سکتے ہو بھائی کہ کیوں اس حرام کو بجا لاتے ہو. ایک دفعہ ثابت کرو گے کہ شرک ہے، پھر کہہ سکتے ہو کہ اس شرک کو کیوں بجا لاتے ہو، یہ تو شرک ہے. ہم نے بہت چھٹی دے دی آپ کو، ڈیل دے دی. ہم نے کہا کراہت ثابت کر دو بھائی، حرمت اور شرک تو یہ تو بہت دور کی بات ہے، دلیل کوئی نہیں. کہتے آپ ریفرنس دے دو، آپ ریفرنس دے دو. ایک چیز اس کی حرمت پہ دلیل نہیں ہے تو اس پہ دلیل نہیں مانگا جاتا. ایک چیز جو جائز ہے، منع نہیں ہے شریعت میں، لیکن اس پہ دلیل مانگا کہ آپ اس کو کیوں بجا لا رہے ہیں، آپ کو پتا ہونا چاہیے. ایک چیز جب جائز ہے اس کی حرمت پہ دلیل نہیں، اس کو دلیل آپ نہیں مانگ سکتے. ان کو میری بات نہیں سمجھ آئی. کہتے ہیں یا کہ نستعین، آپ نے کہا اللہ یاری، آپ نے کہا کہ نستعین کا مدد مراد لینا نہیں ہے. آپ متعجب ہے آپ کی بات پر. بھائی صاحب غلط سنو، میں دوبارہ کہتا ہوں، آپ غلط ترجمہ کرتے ہیں یا کہ نستعین کا. کہتے ہو صرف تجھ ہی سے مدد لیتے ہیں. آپ کو میری بات نہیں سمجھ آئی. میں نے عرض کیا آپ کی خدمت میں کہ یہ لفظ ہی مجھے دکھا دو. میں نے نہیں کہا کہ نستعین کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مدد لینا.
نستعين کا مطلب مدد لینا ہی ہے. لفظ ہی صرف کہ صرف اللہ سے مدد لیتے. یہ کہاں پہ اس کا ترجمہ اس طرح کرتے ہیں. میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا بھائی صاحب میرے سوال کا اچھی طرح سمجھا بھی نہیں ہے کہ نہیں سمجھا آپ. اگر صرف اللہ سے مدد لینا ہے اور غیر اللہ سے مدد نہیں لینا ہے تو اس طرح غیر اللہ کی عبادت ہر جگہ شرک ہے. ایاک نعبد صرف تیری عبادت کرتے ہیں ٹھیک ہے بھائی. اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کی چاہے وہ مرتا ہے چاہے زندہ ہے چاہے سامنے ہے چاہے پیچھے شرک ہو جائے گا نا. ایاک نستعین بھی اگر وہ اس کا مطلب یہی ہے تو پھر تو شرک ہر جگہ شرک ہے. طرح تو نہیں خالہ کا گھر تو نہیں ہے. یہ شرک ادھر ادھر ہو گیا ادھر ہم نے عبادت کی تھی یہ تو جائز ہے ادھر عبادت کی ہے. زندے کی عبادت اگر کی تو یہ جائز ہے مردے کی عبادت کی تو شرک ہو جائے. یہ تو نہیں ہے ہر شرک ہر جگہ شرک ہے. تو پھر ہر جگہ مدد لینا غیر اللہ کی شرک ہے. آپ ایک جگہ ہمیں حدیث دکھاؤ جناب ایک جگہ ہمیں حدیث دکھاؤ کہ اہل بیت کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں مر گیا مجھ سے مدد نہیں مانگ سکتے بھائی. زندگی میں مجھ سے سب کچھ مانگ سکتے میں مر گیا تو نہیں. کیوں نہیں یہ کہاں لکھا ہے؟ کیونکہ اس پہ سب کا اجماع ہے جب پیغمبر زندہ ہیں تو اسے مانگ سکتے ہیں. جب وہ مر گئے یہ کہاں پہ لکھا ہے؟ یا کوئی اور دلیل لے کے آؤ چلیں. کوئی قرآن کی آیت کوئی سنت کوئی کچھ بھی نہیں ہے ایسے ہی شرک ہے شرک ہے شرک ہے بلا وجہ شرک ہے. اچھا کہتا ہے قرآن سے مجھے ریفرنس دے دو. بھائی صاحب میں نے آپ کو اردو میں زبان میں بات کیا یہ آپ کے صحیح احادیث میں ہے. قرآن ناقص ہے اور بھائی جب قرآن کا 90% سے زیادہ ختم ہو چکا چلا جا چکا سو حروف سبا لے کے آؤ پہلے حروف سبا لے کے آؤ عماد الاسلام صاحب تاکہ میں آپ کو دکھاؤں. پورا قرآن لے کے آؤ میں آپ کو دکھاؤں گا ختم بات. وہ بکری جو قرآن کہا گئی وہ لے کے آؤ میں آپ کو دکھا دوں گا. جب قرآن تمہارے پاس ناقص ہے بھائی یہ کوئی ادعا کر سکتا ہے مثلا کتاب بخاری یہ کتاب بخاری ہے یہ کتاب بخاری یہ پوری سنت ہے عماد الاسلام صاحب یہ پوری سنت ہے. آپ کا کیا عقیدہ اس کے علاوہ سنت حدیث کچھ دنیا میں کوئی اور حدیث نہیں ہے دنیا میں جو بخاری میں بس وہی ہے یا اس کے علاوہ بھی احادیث ہیں؟ میں جواب دیتا ہوں آپ بات پہلے کرنے آپ مجھے باعزیات کا جواب دیں. دیکھیں دنیا میں سب جتنے احادیث ہیں صرف سب کے سب بخاری میں اس کے علاوہ بھی احادیث ہیں دنیا میں بالکل صحیح ہیں لیکن بھائی صحیح ضعیف کی نہیں بات کر رہا بخاری کے علاوہ اور بھی صحیح احادیث ہیں یا نہیں ہیں؟ حدیث ہیں اس لیے اس کو اردو نہیں سمجھا رہے بھائی. یہ بخاری ہے اس میں تقریباً 2500-3000 احادیث ہے باقی تکرار ہے ٹھیک ہے نا. یہ جو احادیث ہیں بخاری کے اس کے علاوہ دنیا میں احادیث ہیں؟ جی احادیث ہیں. اگر کوئی شخص مجھ سے پوچھے نا کہ تم فلان مطلب کو مجھے سنت سے دکھاؤ اور صرف بخاری سے دکھاؤ میں کہتا ہوں بخاری میں نہیں دوسری کتاب میں موجود ہے تو کیا کہہ سکتا ہے؟ وہ کہہ سکتا ہے کہ سنت نہیں ہے. اگر صحیح سنت کے ساتھ بخاری میں نہیں مسلم میں تو کیا ہوا؟ تو کیا ہوا؟ مسلم میں نہیں ہے ترمذی میں تو کیا ہوا؟ اگر وہ حدیث ہے تو حدیث ہے بھائی. عرض یہ ہے کہ اگر بخاری نے کبھی ادعا نہیں کیا کہ یہ جتنے دنیا میں سب احادیث کو میں نے جمع کیا یا سب صحیح احادیث کو میں نے جمع کیا. یہ بخاری کا ادعا یہ کہ اس کے احادیث صحیح ہیں لیکن اس کے علاوہ بھی مزید صحیح احادیث ہیں دنیا کو جس کو میں نے نہیں لکھا ہے. تو اسی طرح جب تمہارے ائمہ نے اقرار کیا کہ پورا قرآن تمہارے پاس نہیں ہے تو اگر کوئی مطلب قرآن میں نہ ملے تم نہیں کہہ سکتے کہ وہ حق نہیں ہے. اگر کوئی مطلب جس طرح تمہیں کہہ دو نا کہ کوئی حدیث بخاری میں نہ ملے تو تم نہیں کہہ سکتے کہ حدیث نہیں ہے کیونکہ بخاری نے کبھی ادعا نہیں کیا کہ میں نے سب احادیث جمع کیا. اسی طرح جب تمہارے پاس کوئی دلیل ہی نہیں ہے کہ تمہارا عقیدہ کہ قرآن کامل ہے یہ صحیح ہے تو تم نہیں کہہ سکتے ٹھیک ہے نا بھائی. تو پتہ یہ چلا میرے محترم ناظرین کہ یہ جو کہتے ہیں شرک ہے شرک ہے. دوبارہ ان سے عرض کرتے ہیں تم اس کی کراہت پہ دلیل لے کے آؤ. کراہت پہ دلیل لا سکتے ہو؟ نہیں. حرمت پہ کچھ نہیں کچھ بھی نہیں دلیل کچھ بھی نہیں ہے ایسے کہہ رہے ہیں شرک ہے. اچھا عرض یہ ہے میرے محترم ناظرین چلیں قرآن تمہارا ناقص سنت تمہاری ناقص دلیل تو لا نہیں سکتے کہ قرآن تمہارا کامل ہے اس کے باوجود ہم آپ پہ احسان کرتے ہیں. احسان کیا کرتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ یوسف علیہ السلام یوسف کے بھائی اپنے بھائی سے کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ نہیں سمجھتے کہ یوسف ہے کہتے ہیں یا ایھا العزیز مسنا و اہلنا الضر. کنعان میں بہت قحطی آئی ہے کھانا نہیں ہے بھوکے پیاسے ہیں. اس کے وہی بھائی جو یوسف علیہ السلام کو غلامی میں بھیجے تھے مار کے کنویں میں ڈالا پھر ان کو غلام بنا کر اس کو بیچا فروخت کیا بھائی کو. اب یہ بھائی جو ہے مصر کا بادشاہ بن چکا ہے اب یہ نہیں پہچانتے کہ یہ یوسف ہے سمجھتے ہیں کہ یہ عزیز ہے مصر. یا ایھا العزیز مسنا و اہلنا الضر اے عزیز ان کو بھیجا بھی کس نے؟ یعقوب علیہ السلام نے بھیجا کہ جاؤ مصر کے بادشاہ سے مدد لے لو. یوسف کے سامنے آئے یا ایھا العزیز مسنا و اہلنا الضر ہم بیچارے ہو گئے ہم بیچارے ہیں ہم تحت زدہ فقر زدہ فلاکت زدہ اور ہمارے اہل و عیال بھی فقر زدہ فلاکت زدہ. یا ایھا العزیز مسنا و اہلنا الضر وجئناک ببضاعت مزجہ اور ہم تیرے پاس آئے ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. وجئناک ببضاعت مزجہ ہم تیرے پاس آئے ہمارے پاس کچھ بھی سوائے فقر و فلاکت کے بھوک کے کچھ بھی نہیں. یا ایھا العزیز مسنا و اہلنا الضر وجئناک ببضاعت مزجہ فاوف لنا الکیل ہماری جولی بھر دے جولی بھر دے فاوف لنا الکیل ہماری جولی بھر دے وتصدق علینا ہم پہ صدقہ دے دو. ان اللہ یجزی المتصدقین اللہ صدقہ دینے والوں کو جزائے خیر دے گا. بھائی اس کو کس نے بھیجا تھا؟ اس کو بھیجا تھا یعقوب علیہ السلام نے کہ کس سے مدد لے لے؟ مصر کے بادشاہ سے مدد لے لے جو یوسف علیہ السلام ہے. ایک نبی نے نبی کے فرزندوں کو بھیجا ہے کہ غیر اللہ سے مدد لے لو آئے آئے آئے. اور وہ جو غیر اللہ وہ بھی نبی ہے یوسف علیہ السلام
اور یہ کہاں قرآن میں ہے ہائے ہائے پہنچ گیا وہابی لو اب نہ یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ یہ شرک ہے نہ یوسف علیہ السلام نے کہا یہ شرک ہے نہ جبرائیل نے کہا شرک ہے نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا شرک ہے نہ کسی مفسر نے کہا یہ شرک ہے بلکہ جو ان کو مشرک ہے وہ خود کافر ہے پتہ کیا چلا میرے محترم ناظرین پتہ یہ چلا کہ غیر اللہ سے مدد لینا کفر نہیں اب تم کہے گا کہ یہ تو سامنے تھا تم دلیل لے کے آؤ نا کہ اگر سامنے نہیں تو شرک ہے میں نے تو آپ سے بار بار عرض کیا کہ غیر اللہ سے مدد لینا یہ جائز ہے تم کہتے ہو یہ شرک ہے تم دلیل لے کے آؤ نا کہ اگر تم ایک حدیث لے کے آؤ تم ایک روایت لے کے آؤ تم کچھ لے کے آؤ بھائی ہم مان جائیں گے بھائی ہم تم اپنے کتب سے لے کے آؤ کہ بھائی ایک شخص اگر دنیا سے چلا گیا پھر اسے زندگی میں آپ مدد کر سکتے ہیں زندگی کے بعد اسے مدد لینے مکروہ ہے چھوڑ دیں بھائی حرمت کی بات کو چھوڑیں شرک آپ دلیل کراہت پر اگر یوسف کے بھائی یوسف سے مانگ سکتے ہیں کہ جولی بر دے صدقہ دے دے یوسف کے بھائی یعقوب کے فرزند یوسف علیہ السلام سے طلب کر سکتے ہیں صدقہ مانگ سکتے ہیں تو ہم بھی احمد مختار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے بھائی حیدر کرار سلام اللہ علیہما وآلہم ان کا اولاد طاہرین علیہ السلام سے جولی برنے کا سوال کر سکتے ہیں ان سے صدقہ طلب کر سکتے ہیں حضرت علی اصغر علیہ السلام سے بھی طلب کر سکتے ہیں حضرت شہزادہ قاسم علیہ السلام سے بھی طلب کر سکتے ہیں شہنشاہ کربلا حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام سے طلب کر سکتے ہیں اگر وہ قرآن ہے وہ یعقوب نبی ہے وہ یوسف نبی ہے اور یہ قرآن کی آیت ہے اگر تم کہو نہیں یہ تو کافر ہے تم کافر ہو اگر تم کہو میں نہیں مانتا تو تم کافر ہو اگر یہ شریعت ہے دین ہے وہی ہے تو غیر اللہ سے مدد لینا جائز ہے صدقہ لینا جائز ہے الحمدللہ رب العالمین نے ثابت کیا اب یہ صاحب جو ہے فریز ہو گئے اب یہ واپس آئیں گے بھی نہیں کیونکہ اناد کال جواب نہیں ہے جی واہ ہو گئے عماد صاحب چلے گئے جی اللہ یاری کی دلیل باری جب ہو جاتی ہے نا اوپر لائن صحیح بھی ہو تو وہ کیا ہو جاتا ہے فریز ہو جاتا ہے اب کیا کریں بھائی ٹھیک ہے نا بھائی اب انتظار کیا ان کا واپس نہیں آئے اب اگر واپس آ گئے تو ان کو لے لیتے ہیں لیکن تب تک لیکن ابھی تک یہ نہیں آئے بھائی دیکھو بھائی یہ عماد صاحب زور شور سے آیت ہے کہ میں نے مناظرہ کرنا ہے جی دلیل سن کے یہ فریز ہو گیا اسی کی کر سکتے ہیں جی اسی دسو انتظار کراں کہ نہ انتظار کراں ہیں جی چلو جی عماد صاحب تسی واپس آ جاؤ تو اساں تہاڈے نال گل نو کنٹینیو کرنا